شاهدين والشاهدين والحمد لله رب العالمين. معزز علماء ملت اسلامیہ، ملخان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حاضر میں بزم غوثیہ میں شرکت فرمانے والے برادران اسلام اور دور و نزدیک سے سماعت فرمانے والی خواتین اسلام، عزیز بچوں، نوجوان ساتھیوں، حصول سعادت و برکت کے لیے عقیدت و خلوص کے ساتھ آئیے ہم اور آپ مل کر بارگاہ رسالت مآب سید عالم نور مجسم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جھوم کر ہدیے درود پاک پیش فرمائے جنگلوں میں رہتے ہیں،